تنگ آ گیا ہوں. ہر کوئی شادی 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 کی رٹ لگا رہا ہے. شادی ہو رہی ہے تو ہو رہی ہے. شادی کر رہا ہوں. کوئی بینک نہیں لوٹ رہا. اگر آپ کسی اینکر یا کسی سیاستدان نے مجھ سے شادی کا پوچھا تو میں سوسائڈ کر لوں گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. نہیں کرتا سوسائڈ نہیں کرتا. ارے بھائی یہ سوسائڈ کیا ہوتا ہے؟ انگریز لوگ جب مرتے ہیں تو اسے سوسائڈ کہتے ہیں. میں تنگ آ گیا ہوں. بار بار مجھ سے میری شادی کا سوال پوچھتے ہیں. میری شادی کو مذاق بنا کے رکھ دیا. کیا خدا کے لیے نیچے آ جائیں. ایسی حرکت نہ کریں. کوئی آج سے شادی کا سوال نہیں کرے گا. اور اگر کسی نے پوچھا تو نہیں پوچھے گا. آپ کو کے پی کے اور میری قسم نیچے آ جائیں. اچھا آ جاتا ہوں. گڈ بائی ٹینکی. ارے بھائی یہ گڈ بائی کیا ہوتا ہے؟ انگریز لوگ جب جاتے ہیں تو گڈ بائی کہتے ہیں. صاحب میں تنگ آ گیا تھا. ہر کوئی مجھ سے شادی کا سوال پوچھتا. آپ فکر نہ کریں اب کوئی نہیں پوچھے گا. بس آپ ٹھیک ہے. آپ نے خیال رکھنا کہ اب کوئی مجھ سے شادی کا سوال نہ پوچھے. ٹھیک ہے. ویسے خان صاحب آپ واقعی شادی کر رہے ہیں؟ صدق صاحب